बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ुलामों की मंडी लगी हुई थी। ख़रीदार ग़ुलाम ख़रीद रहे थे और फ़रोख्त करने वाले बुलंद आवाज़ में ग्राहकों को मुतवज्जा कर रहे थे। मंडी में हर रंग, नस्ल और हर उम्र का ग़ुलाम मौजूद था। ये अरब की मशहूर मंडी थी जिसमें दूर दराज से ग़ुलाम बिकने के लिए आते थे और ख़रीदार भी बड़ी तादाद में मंडी का रुख करते थे। उम्मे अनमार मक्का की बड़ी मारूफ खातून थी। इसका तिजारत का कारोबार था जो मक्का के आसपास के इलाकों में फैला हुआ था। वैसे तो इसके पास मालो दौलत और ग़ुलामों की कसरत थी, लेकिन फिर भी इसको एक ग़ुलाम की ज़रूरत थी। वो चाहती थी कि कोई छोटी उम्र का ग़ुलाम मिल जाए जो इसके घर के काम काज में हाथ बटाता रहे। ग़ुलाम की ज़रूरत ही इसे मंडी में खींच लाई। मंडी में बहुत से ग़ुलाम मौजूद थे। बेचने वाले अपने अपने ग़ुलामों को कतार में खड़ा करके आवाज़ें लगा रहे थे और ख़रीदार ग़ुलामों को देखते चले जा रहे थे और फ़रोख्त करने वालों से ग़ुलाम के काम और इलाके के मुतालिक पूछ रहे थे। उम्मे अनमार भी कतार दर कतार खड़े ग़ुलामों को देखती जा रही थी। एक जगह पहुंचकर वो रुक गई। इसका चेहरा मुसर्रत से दमक उठा। जिस चीज़ की तलाश में थी वो उसे मिल गई। इसके सामने एक बच्चा खड़ा था। सेहतमंद बच्चे के चेहरे से शराफत का नूर टपक रहा था। बच्चा अभी बलूगत की उम्र को नहीं पहुंचा था। ये इसके खेल कूद के दिन थे, मगर वो ग़ुलाम था, मंडी में बिकने के लिए खड़ा था। पहली नज़र में ही बच्चा उम्मे अनमार के दिल को लगा। पसंद आते ही इसने मालिक से बात की, कीमत तय हुई और वो अदायगी करके बच्चे को घर ले आई। तुम्हारा नाम क्या है? घर पहुंचते ही उम्मे अनमार ने बच्चे से पूछा। ख़बाब, बच्चे ने झिझकते हुए जवाब दिया। तुम्हारे बाप का नाम? इर्रत। कहाँ से आए हो? नजद से। क्या तुम अरबी हो? हाँ। किस कबीले से ताल्लुक़ है? बनु तमीम से। फिर तुम ग़ुलाम कैसे बन गए? ख़बाब की आंखों में उदासी छा गई। इसे अपने बचपन के हसीन दिन याद आ गए जब वो अपने उम्र के बच्चों के साथ खेला करता था, माँ बाप और बहन भाइयों में खुश रहता था। वो आज़ाद था, जो चाहता था खाता था, जो पसंद आता था वो करता था। तुम मक्का के सौदागरों के हाथ कैसे आए और यहाँ मंडी में कैसे? उम्मे अनमार ने दोबारा पूछा तो ख़बाब के हालत की दुनिया से बाहर आ गया। उम्मे अनमार के सवालों पर इसने एक सर्द आह भरी, फिर दुखी लहजे में बोला। कुछ अरसा पहले की बात है। बनु तमीम के जिस मोहल्ले में हम रहते थे, अरब के कुछ लुटेरों ने इस मोहल्ले पर हमला कर दिया। डाकुओं ने घरों में मौजूद तमाम सामान लूटा, बड़े मर्दों को कत्ल कर दिया और औरतों और बच्चों को कैद करके अपने साथ ले गए। मैं जिस डाकू की कैद में था, इसने मुझे एक आदमी के हाथ बेच दिया और मैं आज़ाद आदमी से ग़ुलाम बन गया। जिस आदमी ने मुझे ख़रीदा, इसने कुछ देर अपने पास रखा, फिर अगले आदमी के हाथ बेच दिया। इसी तरह बिकते बकाते मैं इस मंडी में पहुंच गया और आज आप मुझे ख़रीद कर ले आई हैं। उम्मे अनमार ने ख़बाब की दर्द भरी कहानी सुनी तो उदास हो गई। ख़बाब की उम्र छोटी थी। छोटी उम्र में ही इसने बहुत दुख दर्द सहे और कई अफराद की ग़ुलामी में रहकर बहुत कुछ सीख लिया। इसमें सलाहियत थी और वो कुछ करने का अज़म भी रखता था। उम्मे अनमार ने इसकी सलाहियत को भांपकर अपना इरादा बदला और घर का काम काज करवाने के बजाय इसे मक्का के मशहूर असला साज आदमी का शागिर्द बना दिया। वक्त गुजरता गया और ख़बाब आहिस्ता आहिस्ता असला साजी में महारत हासिल करता रहा। फिर एक रोज़ वो भी आया कि ख़बाब एक माहिर असला साज बन गया। लोग दुकान पर आकर इसकी तलवारें देखते और पसंद करते थे। जब इसे तलवार बनाने में इस कदर महारत हो गई, वो अकेला काम कर सकता था और अरब में इसकी तलवारें भी मशहूर हो गईं। तो उम्मे अनमार ने इसे बाज़ार में एक दुकान किराए पर ली और ख़बाब को इस दुकान पर तलवार बनाने और बेचने का काम सौंप दिया। उम्मे अनमार ने जिस ख़बाब को छोटी उम्र में मंडी से ख़रीदा था, अब वो जवानी की हदों को छूने लगा था और मक्का में इसकी शोहरत दिन ब दिन फैल रही थी। एक रोज़ ख़बाब दुकान पर ही था कि इसके पास कुरैश का एक आदमी आया। इसने कहा, ख़बाब, सुना है बनु हाशिम के एक नौजवान ने नबी होने का दावा किया है। क्या वाकई? ख़बाब ने बेयकीनी की कैफियत में पूछा। हाँ, बड़ी अजब बातें करता है।
کہ یہ بت کسی کو کوئی نفع یا نقصان نہیں دیتے، سب کام اللہ کرتا ہے جو آسمانوں پر ہے، اس نے سب کو پیدا کیا ہے، لہذا بتوں کی بجائے اس اکیلے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے۔ خباب نے قریش کے نوجوان کو کچھ جواب تو نہ دیا، البتہ دل میں یہ ارادہ کر لیا کہ میں اس آدمی سے ضرور ملوں گا، یہ تو بڑی حکمت کی باتیں ہیں۔ اس شام خباب نے دکان بند کی تو انمار کے گھر جانے کی بجائے سیدھے اس جگہ پہنچے جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ خباب چپ چاپ چھوٹی سی مجلس میں بیٹھ گئے اور باتیں سننے لگے۔ انہیں وہاں بیٹھے زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا۔ دین اسلام کی سچی باتیں دل میں گھر کر گئیں تو وہ مجلس میں اٹھے اور پکار کر کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ خباب نے اسلام قبول کیا تو اسے چھپانے کی بجائے علل اعلان کہا کہ آج کے بعد میں مسلمان ہوں۔ یہ اعلان بنو خزانہ کے ایک نوجوان نے سنا تو بھاگم بھاگ انمار کے پاس گیا اور کہا، انمار، تمہیں خبر ہے کہ تمہارے غلام نے کیا کام کیا ہے؟ کیوں، کیا کیا ہے؟ خباب بے دین ہو گیا ہے، نوجوان نے بے دھڑک جواب دیا۔ یہ سنتے ہی انمار کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ انمار اپنے بھائی سبا بن عبد الاعضیٰ کے پاس گئی اور اسے تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ سبا بھی خباب کے ایمان لانے کی خبر سن کر سیخ پا ہو گیا اور اسی وقت طیش سے اٹھا اور خباب کے دکان پر پہنچ گیا۔ خباب، سنا ہے تم بے دین ہو گئے ہو؟ نہیں، ایسی بات تو نہیں، بلکہ میں تو اب دیندار ہوا ہوں۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نرمی سے جواب دیا، کیا تم نے بنو ہاشم کے نوجوان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی نہیں شروع کر دی؟ سبا نے تل ملاتے ہوئے سوال کیا۔ ہاں، یہ بات تو ہے، اصل میں بے دین نہیں ہوا، بلکہ میں تو اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان لایا ہوں۔ اب چونکہ میں ایک اللہ کو اپنا اللہ مانتا ہوں، اس لیے میں نے تمام بت بھی پھینک دیے ہیں۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی اپنا جواب بھی مکمل نہ کر پائے تھے کہ سبا نے انہیں مارنا شروع کر دیا۔ وہ خواب کے اسلام کا یوں اظہار اور اپنے خداؤں کی نفی برداشت نہ کر سکا۔ سبا کے ساتھ جو لڑکے آئے تھے، انہوں نے بھی جو ہاتھ آیا دکان سے اٹھایا اور حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیٹنا شروع کر دیا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہر طرف سے گھونسوں، ڈنڈوں، لوہے کی سلاخوں سے پیٹا جا رہا تھا اور ظالموں نے انہیں اس قدر مارا کہ وہ اتنی مار برداشت نہ کر سکے، لڑکھڑا کر گرے اور بے ہوش ہو گئے۔ ان کے جسم پر ہر طرف زخموں کے نشان تھے اور ان سے خون بہہ رہا تھا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی دکان پر بے ہوش پڑے تھے۔ انہیں اسلام قبول کرنے کی وجہ سے پڑنے والی مار کی خبر پورے مکہ میں گھوم رہی تھی۔ ایک غلام کی جرأت اور انہیں یوں مارنے پر جو سنتا وہ حیرت میں ڈوب جاتا۔ قریش کے سرکردہ لوگوں تک خبر پہنچی تو وہ بھی حیران ہوئے۔ جب سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے دین کی دعوت شروع کی ہے، تب سے کئی آدمی اس کے ساتھ ملے تو ہیں، لیکن یوں اعلان ہمارے بتوں کو برا کہنے کی جرأت آج تک انہیں نہیں ہوئی۔ ایک لوہار غلام سے یہ توقع ہرگز نہ تھی۔ قریش کے سردار نے مجلس میں بیٹھے آدمی سے کہا، اسی روز قریش کے تمام سردار خانہ کعبہ کے پاس جمع ہو گئے۔ انہیں جب کوئی اہم فیصلہ کرنا ہوتا تھا تو مشاورت کے لیے وہ اسی جگہ جمع ہوتے تھے۔ میٹنگ شروع ہو گئی کہ اس نوجوان سے کیسے نپٹا جائے تاکہ کسی اور کو ہمارے خداؤں کی توہین کرنے کی جرأت نہ ہو۔ اجلاس کی صدارت ابو سفیان بن حرب اور ابو جہل اور مغیرہ کا بیٹا ولید کر رہے تھے، جبکہ سرداروں کے علاوہ خباب کی مالکہ انمار اور اس کا بھائی سبا بھی اپنے حواریوں کو لیے بیٹھا تھا۔ ابو جہل نے غصے سے بھرے لہجے میں کہا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت دن بدن پھیل رہی ہے، اسے روکنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جس قبیلے کا فرد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر ایمان لائے، وہ قبیلہ نہ صرف اس نوجوان کا بائیکاٹ کرے بلکہ اسے ہر طریقے سے اس بات پر آمادہ کرے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین چھوڑنے پر مجبور ہو جائے، چاہے اسے مارنے کی نوبت ہی کیوں نہ آئے۔
ابو جہل اسلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف اپنی نفرت کا اظہار کر کے چپ ہوا تو مجلس میں خاموشی چھا گئی۔ کسی کو اس بات سے کوئی اختلاف نہ تھا، گویا کہ سب کی بات اکیلے ابو جہل نے کہہ دی تھی۔ جو ہی مجلس ختم ہوئی، فیصلے کے تحت صبا بن عبد الاعضیٰ نے اپنے قبیلے کے سرکش نوجوانوں کو ساتھ لیا اور حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا پہنچا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روز کی طرح دکان پر بیٹھے تلواریں بنا رہے تھے۔ صبا نے دکان پر جاتے ہی گرجدار آواز میں کہا، خباب، ہمارے ساتھ چلو۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تھے، لہٰذا چپ چاپ اس کے ساتھ چل دیے۔ صبا حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر مکہ سے باہر کھلے میدان میں آ گیا۔